बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सिद्रा मुनीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ सेशन। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम न्यूज़ सेशन में हम हर रोज़ ही मसाइल की बात कर रहे होते हैं। हर रोज़ ही कोई ना कोई मतलब ऐसे इशू पे डिस्कस कर रहे होते हैं जिस पे बात करना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन हम देखते हैं कि इन तमाम मसाइल के हल के लिए पहले 2015 तक अगर हम देखते हैं तो ऑफ एंड ऑन ऐसा कोई सिस्टम मौजूद होता था। आपके गली मोहल्ले में कोई ऐसी ताकत मौजूद होती थी जिसके पास फ़ौरन से भाग के हम जाते थे कि हमारा ये मसला हो गया है, हमारा वासा का मसला हो गया है, हमारा LDA का मसला हो गया है, हमारा कोई थाने कचहरी का मसला हो गया है, हमारे गली मोहल्ले का कोई मसला हो गया है, कोई सीवरेज का मसला हो गया है, कोई पानी का। फ़ौरन से पहले उस ताकत के पास जाया जाता था और उस मसले को कहीं ना कहीं हल भी करवा लिया जाता था। लेकिन बदकिस्मती 2015 के बाद ऐसी शुरू हुई है कि हमने वो जो गवर्नमेंट की ताकत, वो जो नीचे तक आती थी, वो जो बल्दियाती इंतखाबात होते थे, वो जो हमारे गली मोहल्लों के नुमाइंदगान होते थे, जो काउंसलर थे, जो जनरल काउंसलर थे, जो जिन तक हमारी रसाई होती थी, वो सारे का सारा सिस्टम कहीं हमने लपेट कर रख दिया है। गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ नहीं रही या फिर सिस्टम सपोर्ट नहीं कर रहा। कौन से ऐसे मामलात हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम है या फिर सियासतदान चाहते ही नहीं है कि उनकी ताकत नीचे तक जाए या फिर आवाम को कोई रिलीफ मिल सके। आज हमने इसी मामले पे बात करनी है कि 2015 में आखिरी बार जनरल हमारे जो है वो बल्दियाती इंतखाबात हुए, लोकल बॉडी इलेक्शन हुए और आज 2026 में हम बात कर रहे हैं। तकरीबन 11 साल हो गए हैं। इन 11 सालों में आवाम के यहाँ MNA MPs जाते तो हैं, लेकिन सिर्फ 3 साल 5 साल बाद जब जनरल इलेक्शन, आपको पता है किसी भी वक्त हमारे यहाँ हो जाते हैं, सिर्फ उस वक्त जाया जाता है जब वोट लेने होते हैं। उसके बाद कोई मिनिस्टर है, कोई MPA है, कोई MNA है, कोई गवर्नमेंट का सपोर्टर है, कोई भी शख्स है, आपको लिफ्ट नहीं कराता जब तक कि अगले इलेक्शंस नहीं आ जाते। आज इसी मामले पे बात करेंगे जी। हमारे साथ मौजूद है सैयदा उम्मे लैला अजहर साहिबा हैं, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं होम नेटवर्क पाकिस्तान, एक NGO का नाम है, उसी से इनका ताल्लुक है। और साथ ही साथ लोकल बॉडी जो इलेक्शन है, बल्दियाती इंतखाबात हैं, नुमाइंदगान हैं, उनकी बड़ी सपोर्ट करती हैं, उनके हवाले से बात करती हैं। आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। इनके बिल्कुल साथ तशरीफ़ फरमाएं जी मोहम्मद तहसीन साहब है, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है जनूबी एशिया पार्टनरशिप के। ये भी एक NGO चलाते हैं, एक बड़े उसके फाल रुकन हैं, बेहतरीन काम कर रहे हैं। साथ ही साथ इनको आवाम की तकलीफ महसूस होती है कि भाई जनरल इलेक्शन हो, हमारे लोकल बॉडी इलेक्शन होने चाहिए और आवाम को कोई सहारा मिलना चाहिए। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। मोहम्मद तहसीन साहब, आपसे ही सर आगाज़ कर लेते हैं। 2015 में हमने देखा कि आखिरी लोकल बॉडी इलेक्शन हुआ, उसके बाद से सिस्टम को अदालत में भी मामलात गए, कई बार इलेक्शन कमीशन को भी कहा गया, तारीखें भी सामने आई। उसके बावजूद अब तो वो जो लोकल बॉडी जो हमारे नुमाइंदगान थे, अब तो उन्होंने एहतजाज कर दें, सड़कों पे निकलना, अब तो वो भी आराम से बैठ गए कि भाई हमारी गेम ऑफ हो गई। क्या सिस्टम चल रहा है सर, क्यों है ऐसा सर? पहले तो एक वजाहत कर दें, ये लोकल गवर्नमेंट की बात होती है। ये लोकल बॉडीज़ अयूब खान ने इंट्रोड्यूस करवाई थी। उसके बाद बहुत कोशिशों के बाद हम लोकल गवर्नमेंट की बात करते हैं कि मेरी हुकूमत मेरे घर के दरवाजे पे। ठीक। दूसरी अहम चीज़ ये है कि जी ये 2015 में पास हुआ कानून, 2016 में गवर्नर साहब ने, ऐसे ही हुआ ना जी, गवर्नर साहब ने भी साइन कर दिए, लेकिन उस पर अभी तक कुछ भी नहीं हो पा रहा। सही। मैं नहीं समझता कि ये सिर्फ सियासतदानों की कोई गलती है। अच्छा। या वो नहीं चाहते कि ये हो। मैं ये समझता हूँ कि एक बड़ी सतह पे हमारी नौकरशाही जो है, जिसको आप किसी ज़माने में सिविल सर्वेंट्स कहते थे, अब वो अपने आप को ब्यूरोक्रेट्स कहते हैं। हम कह सकते हैं उनको सिविल सर्वेंट्स, उनके तो हम तो उनके सर हम तो खुद उनके सर्वेंट्स हैं जी। हम तो सर उनके दफ्तर तक नहीं जा सकते, वो कहाँ उनके शाही ठाट बाट। मेरा मुशाहिदा या मेरा थोड़ा बहुत इल्म ये बताता है कि रुकावटें कहाँ हैं। सही। और शुरू वहीं से हो रही हैं। अच्छा, ये ब्यूरोक्रेसी नहीं चाहती कि ऐसा हो। जी, जी। अब आ जाती है बात कि जो आपने असल में सवाल किया कि लोकल गवर्नमेंट क्यों हमें अजीज़ है। सही। इसलिए मुझे अजीज़ है कि मेरी मोहल्ले में, मेरी गली में मेरा काउंसलर मर्द या औरत अगर रहते हैं तो मुझे कोई भी मसला होगा तो मैं बगैर बेल दिए भी उनके घर जा सकता हूँ, क्योंकि मेरा इलाका, मेरा मोहल्ला, मैं वहीं का जंपर, और वो मदद करते हैं। और ये ख्याली बातें नहीं है। मैं आपको बहुत ऐसी मिसालें दे सकता हूँ कि जब लोकल गवर्नमेंट थी
تو کس طرح خواتین نے عام اپنے علاقے کے لوگوں کا بھلا کیا. میں اس کی گواہ ہوں گی جب آخری دن تھا الیکشنز کا اور ہم چند تنظیمیں ملی تھیں کہ ہاں ہم عورتوں کو لے کے آئیں گے لوکل گورنمنٹ میں. ہمیں خود بھی یقین نہیں تھا. 3000+ عورتیں الیکٹ ہو کے آئیں اور ان میں سے میں نے پختونخوا میں، پنجاب میں، بلوچستان میں دیکھا کہ انہوں نے قانون سازی کی روک کے مرد کونسلروں کو کہ نہیں جی ہماری بھی 30% سیٹیں، ہمیں 30 منٹ ملنے چاہیے. میں نے خود یہ وٹنس کیا ہے نصرت آپا کو پختونخوا میں ان کے مائک لیتے ہوئے کہ بھئی نہیں. تو اب یہ آپ کو اگر آپ یہ سارا دیکھ رہی ہیں تو یہ نہ صرف آپ کو ایک بہادر پاکستانی بناتے ہیں دیکھنے والے کو، بلکہ آپ کا ایمان زیادہ تازہ ہوتا ہے کہ اگر لوکل گورنمنٹ کے ہماری خواتین اور ہمارے مرد کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ جیت کے جو وہاں پہنچتے ہیں، وہ کاؤنسل میں بیٹھ کے جو فیصلے کرتے ہیں، وہ شاید ہمارے ایم این ایز ایم پی ایز کے لیے ممکن نہیں. ویسے بھی دیکھیے آپ کانسٹیٹیوشن اپنا پڑھ کے دیکھ لیں جیسا بھی ہے، یہ کام ایم این اے ایم پی ایس کا نہیں ہے. ان کا کام تو پروونشل اور نیشنل پالیسیز بنانا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی لیجسلیشن کرنا ان کے کام ہے. ان کا کام تو وہ ہے کہ وہ پالیسیز بنائیں، قوانین بنائیں. اصل جو کام کرنے والا ہے وہ تو میری لوکل جو گورنمنٹ ہے، لوکل گورنمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا ہے. اس کو کرنے دیں. اب یہ کام نہیں کرنے دینا چاہتے. اچھا ام لیلا صاحبہ، مجھے یہ بتائیے کہ سیم یہی سوال آپ کی طرف لے کے آنا چاہوں گی، آپ کو کہاں پر رکاوٹیں لگتی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نہ صرف حکومت ہم کہیں گے بلکہ بیوروکریٹس کو بھی ان میں شامل کریں گے کہ ادارے بھی نہیں چاہتے. آپ کا مشاہدہ، آپ کی ریسرچ کیا کہتی ہے؟ جی، ایک تو میں تحسین صاحب کی بات سے بالکل میں اگری کروں گی اور میں تھوڑا سا اس میں ایڈ بھی کرنا چاہوں گی جو انہوں نے بتایا کہ کس طرح پہلی دفعہ پاکستان میں 2000 میں جب الیکشنز ہوئے تھے لوکل گورنمنٹ کے پورے پاکستان میں، تو 44,000 کے قریب خواتین گھروں سے نکلی تھیں اور انہوں نے الیکشن کنٹیسٹ کیے تھے. اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وہ کس طرح انہوں نے اپنی ہی کمیونٹی کے لیے، اپنی کنسٹیٹوئنسی کے لیے کس طرح انہوں نے قانون سازی کی اور وہ ساری نکل کے سامنے آئی. تو ایک لیڈرشپ بڑھ گئی تھی پورے پاکستان میں، اور پاکستان کی جو خواتین کی تعداد تھی یا پرسنٹیج تھی لیجسلیشن کے اندر، وہ 33% ہو گئی تھی، جس میں پاکستان نے سیڈو کے اور بیجنگ کے جو کنونشنز ہیں ان کو سائن کیا ہوا ہے اور ہم نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے، جس کے تحت ہم نے خواتین کی نمائندگی کو انشور کرنا تھا. تو 33% ریپرزنٹیشن ہم خود کیونکہ اس کے رہ چکے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ کتنی ہم لوگوں نے جوش و خروش کے ساتھ ان خواتین کو خراج تحسین بھی پیش کیا اور ان کے ساتھ پھر پورا ایک سلسلہ چلا. اب رکاوٹ کہاں پر آتی ہے؟ دیکھیں، آپ نے 2015 کی بات کی. قانون میں جب ترامیم شروع ہوتی ہیں اور قانون کے اندر جب آپس میں جو ہماری اسمبلیز کے اندر، میں پنجاب کو فوکس کر رہی ہوں اس وقت، وہاں پر بہت سارے پھر قوانین کے اندر ایک ترامیم ہوئی جس پہ اگریمنٹ کا ہونا وہ ایک پہلا سوالیہ نشان بنا. اسی تناظر میں اگر ہم ایک بات کریں کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہمیں ضرور اس بات کو باور کرواتا ہے، آرٹیکل 32 جہاں پہ پروموشن آف لوکل گورنمنٹ کی بات ہوتی ہے، پرنسپلز آف پالیسی کے اندر اس آرٹیکل کو شامل کرنے کی بات ہے، جہاں پہ الیکٹڈ ریپرزینٹیوز کی بات ہے. یہ ہمیں ہمارا کانسٹیٹیوشن یہ رائٹ ہمیں دیتا ہے. اسی طرح آرٹیکل 140A بھی لوکل گورنمنٹ کی بات کرتا ہے، جہاں پر مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے کہ لوکل گورنمنٹ کو کریٹ کیا جائے. تو رکاوٹ قانون میں جب اگریمنٹ نہ ہو اور پھر قانون اگر بن بھی جائیں تو اس کا اطلاق، اگر ہم باقی پروونسز کا موازنہ کریں پنجاب کے ساتھ، تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ باقی پروونسز میں اس وقت لوکل گورنمنٹ کے الیکٹڈ کاؤنسلرز موجود ہیں، مگر پنجاب کے اندر مسلسل 2015 سے لے کے اب تک الیکٹڈ کاؤنسلرز موجود نہیں ہیں. اور ہم پنجاب کی بات کرتے ہیں کہ یہ سب سے زیادہ ڈیولپ سب سے زیادہ کام یہاں پر ہو رہا ہے. ہم تو دن رات تنقید کر رہے ہیں کہ بھائی سندھ میں یہ ہو گیا، کے پی میں یہ ہو گیا، جی بی میں یہ نہیں ہو رہا. پنجاب تو سب سے زیادہ ڈیولپ سمجھا جاتا ہے. اب یہ دیکھیں، آپ نے خود ہی بات کی کہ بہت سارا اس میں ہائی کورٹس نے بھی اور سپریم کورٹس کی طرف سے بھی باور کرایا گیا کہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز ہونے چاہیے. اور اسی کے تناظر میں ہم نے دیکھا کہ پچھلے 2015 سے لے کے اب 2026 تک بہت زیادہ قانون پر ترامیم بھی ہوئیں، اس میں بحث مباحثہ بھی ہوا، اس میں اگریمنٹ بھی ہوا، اس میں امینڈمنٹس ہوئیں. تو وہ امینڈمنٹس پہ کو لے کر اب ہم اس جس نہج پہ کھڑے ہیں پنجاب میں
کہ وہ قانون جو ہے منظور ہو چکا ہے اس پہ اطلاق کے لیے اور اس پہ الیکشنز کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن کیا اس کے لیے جو ول ہے, پولیٹیکل ول ہے, وہ شامل موجود ہے یا نہیں, یہ ایک سوالیہ نشان بنتا ہے. میرے پاس کچھ اعداد و شمار ہیں, اگر آپ اجازت دیں تو میں, آپ نے کہا کہ مسائل کہاں پر آتے ہیں. دیکھیں جو گورنمنٹ, لوکل گورنمنٹ کا جو پورا کانسیپٹ جس طرح میں نے ابھی کانسٹیٹیوشن کی بات کی, وہ ہمیں کہتا ہے کہ ایک آپ کا 3rd ٹیئر آف گورنمنٹ ہونا چاہیے, فیڈرل گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ اور اس کے بعد لوکل گورنمنٹ. اچھا, اب وہاں پر جو عام انسانوں کے ساتھ جو ان کے مسائل ہیں روزمرہ کے, وہ جڑے ہوئے ہیں. جس طرح آپ نے بات کی, تحسین صاحب نے بات کی, ہم اس پہ ہر روز بات کرتے ہیں کہ ہمارے مسائل لوکل گورنمنٹ کے ساتھ جڑے ہیں, اور یہ ان کے ساتھ جڑی ہوئی چیزیں ہیں جن پہ فوری آپ کو حل ملتا ہے. اور پھر جتنے بھی قانون بن رہے ہیں عورتوں کے حوالے سے, جو عام انسانوں کے حوالے سے, اور بالخصوص جو ونریبل گروپس ہیں ان کے کانٹیکس میں, ان کا اطلاق لوکل گورنمنٹ پر ہوتا ہے. تو لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس تو موجود ہیں, لیکن لوکل گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ان دا فارم آف الیکٹڈ ریپرزینٹیوز موجود نہیں ہیں, جس کی وجہ سے کہاں مسائل آتے ہیں. اب میں نے ایک انالیسس دیکھ رہی تھی میں یہاں پہ آنے سے پہلے, جو میں نے تمام پروونشل اسمبلیز پہ جب میں نے دیکھا, ایک ایشو بن جاتا ہے پروونشل بجٹ کا, جس میں پروونشل بجٹ نے اس میں سے ایلوکیٹ کرنا ہے لوکل گورنمنٹ کے لیے. سو یہ بڑی زبردست ہمارے پاس ایک انالیسس ہے, جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2023 سے لے کر 2026 تک, صرف اس وقت جو خیبر پختونخوا ہے وہاں پر 2023 میں 19.6 سے لے کر 2025 تک 20.3 تک بجٹ جو ہے انکریز ہوا ہے. اور پنجاب میں 2023 میں 17 تھا, اور 2025 میں 17.8 جو ہے پرسنٹیج. سندھ کا جو ہے 2023 میں 4.9 اور 2025 میں 4.6, اور بلوچستان میں 2023 میں 1.1 اور 2025 میں 1.5. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ تک اگر ہم اس کو موازنہ کریں کہ جو پروونشل بجٹ ہے, جو لوکل گورنمنٹ میں بجٹ نہیں جا رہا, اس سے کتنے مسائل پیدا ہو رہے ہیں ان پروونسز میں بھی جہاں پہ لوکل گورنمنٹ کا قانون کا اطلاق ہے. اور ایک اور سیریس بات جو مجھے لگتا ہے کہ بہت ہمیں میٹر کرے گی پاکستان میں, وہ جینڈر پیرٹی کو میجر کرنا ہے. ہمارے پاس ہر وقت یہ بات آتا ہے سوال آتا ہے کہ گلوبل جینڈر گیپ میں جو پاکستان میں عورتوں کی صورتحال ہے وہ کہاں پہ ہے. تو لوکل گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز میں خواتین کی شمولیت نہ ہونا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, اور پنجاب سے یہ ایبسنٹ ہونا بہت بڑا ایک پوائنٹ آف کوسچن بن جاتا ہے یہاں پر. یہ اسپیشلی اب خواتین کی طرف بات چل نکلی ہے تو ہم بہت سارے مسائل میں دیکھتے ہیں, ہم اسمبلیز میں دیکھتے ہیں بہت کم ریپرزنٹیشن ہے خواتین کی, اور اسپیشلی جو رویہ پھر ان کے ساتھ اپنایا جاتا ہے وہ میرا خیال ہے کہ جو ہم جیسے باہر لوگ کام کرتے ہیں ہم نے بڑا قریب سے اس کو دیکھا ہے. جتنے مرضی ہم پڑھ لکھ جاتے ہیں, ہم اسمبلیز میں پہنچ جاتے ہیں, ہم قانون بناتے ہیں, ہم چیزیں کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود یہاں سے چینج نہیں آ رہا, کہ ہم لوگ قبول نہیں کر رہے یا اسپیس نہیں دے رہے. کہ درست کہہ رہے ہیں آپ, یہ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی, اور میں سمجھتا ہوں ہمارے جیسے لوگوں, میرے جیسے بندے کے لیے بہت شرمندگی کی یہ بات ہے کہ چلے میں ذرا مسخرہ بن کے بات کرتا ہوں. دیکھیے خدا نہ خواستہ اگر آج اس ملک کے تمام مرد مر جائیں تو کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ کل جو حاملہ مائیں ہیں وہ بیٹے پھر جنم دیں گی. اور خدا نہ خواستہ اگر مائیں مر جائیں تو آپ سوچ سکتے ہیں مرد تو نہیں پیدا کر سکتا. تو عزت تو جس کی ہونی چاہیے وہ تو عورت ہے, ٹھیک ہے, پہلی بات. دوسرا جوک بھی سن لیں, لوکل گورنمنٹ پہ بات ہو رہی ہے, آپ نے دیکھا خود کئی سال سے لوکل گورنمنٹ نہیں ہے. آپ کو حیرت ہوگی, جن دوستوں کو نہیں معلوم تو میں بتاؤں کہ لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ اور ان کی ٹریننگ انسٹیٹیوٹس, ان کے ڈائریکٹر, وہ سب ہیں, وہ تنخواہیں لینے کے لیے ہیں. وہ تو تنخواہیں انہوں نے, تو سر انہوں نے کہاں جانا ہے, ہمارے کام ہو نہ ہو. لوکل گورنمنٹ ہے کوئی نہیں, لیکن ادارہ موجود ہے, کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب جو اصل میں بات کی آپ نے کہ ہمارا دماغ, دیکھیے ہمارے دماغ میں محاورے سن لیں آپ کہ اس بیوہ عورت نے مردانہ وار مقابلہ کیا. یار عورتیں زنانہ وار مقابلہ کرتی ہیں. ہمارے اندر یہ پیدائشی طور پہ ڈال دیا جاتا ہے کہ مردانگی, پیٹریارکی از سمتھنگ ویری سپیریئر, جو کہ آپ بھی جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں کہ وہ بہت ہی بری چیز ہے.
اس کو جتنا ہم کم کر سکیں گے اتنی ہی ہماری اور ہمارے ملک کی عزت بڑھے گی. صحیح. آپ یقین کریں جب سے چیف منسٹر پنجاب کی خاتون آئی ہیں, آئی ڈونٹ نو, مجھے تو کئی چیزیں اچھی لگنا شروع ہو گئی ہے نا, حالانکہ میرا کوئی پولیٹیکل تعلق نہیں ہے ان کی پارٹی سے, مجھے تو کئی چیزیں اچھی لگنا شروع ہو گئی کہ جیسے بے نظیر صاحبہ کے دور میں تھا کہ بھی چلیں کوئی تو ایسے لوگ آئے ہیں جو کہ ہماری پین بھی سہتے ہیں, اپنی پین بھی سہتے ہیں. تو میری گزارش یہی ہوگی کہ آپ کے ان پروگراموں میں یہ جو پیٹریارکی ہے, جو مردانگی کا ہے کہ عورتیں میں مردانہ وار مقابلہ کرتی ہیں, یہ بدلنا پڑے گا. صحیح. عورتیں زنانہ وار, ہمت سے مقابلہ کرنا کہہ دیں, کچھ اور کر دیں جرت کے ساتھ, لیکن یہ مردانہ وار جو ہے یہ اس کو ذرا, یہ ہماری زبان ہی ساری. دیکھیں نا, ہم پنجابی تو بدقسمتی سے ایسے ہیں کہ ہر ایک جملے میں ایک بہن کی گالی نکالتے ہیں. اور بہن ہر کے گھر میں موجود ہے اس کے باوجود. اچھا سر, تحسین صاحب مجھے سر یہ بتائیے کہ یہ جو بلدیاتی انتخابات کی ہم بات کر رہے ہیں, لوکل گورنمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے پبلک کتنا سفر کر رہی ہے, اور یہ پبلک جتنا بھی متاثر ہو رہی ہے, ہمارے بہت عام لوگ جن کی کوئی اپروچ ہی نہیں ہے, جس کے پاس کوئی ریفرنس موجود نہیں ہے, کتنا متاثر ہو رہے ہیں. یہ کتنا متاثر ہو رہے ہیں کاش میں پرسنٹیج بتا سکتا. آپ کو جب ٹائم ملے تو کبھی میرے ساتھ چلیں, میں آپ کو ایک بھٹے پہ لے کے جاتا ہوں, ذرا دیکھیں وہاں مزدور عورتوں اور مردوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. آپ ابھی میں بات کر رہا تھا دوستوں کے ساتھ 2-3 سال پہلے, یہاں مغل پورہ روڈ پہ ایک مزدور جو لوہے کی وہ جاگ لے کے جا رہا تھا, سیدھا آگ میں اپنے اس کے ساتھ گر گیا, مر گیا. کچھ نہیں ہوا اس ملک میں. تو میرا ماننا یہ ہے کہ جب تک ہمارے ہاتھوں میں لوکل گورنمنٹ نہیں آتی, اس وقت تک مغل پورے کی تمام 100 فیکٹریاں جو ہیں وہاں پہ کوئی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا ایک پرزہ نہیں لگا ہوا. سر ہیلتھ اینڈ سیفٹی کیا ہوتی ہے, آپ نے تو کتنی بڑی بات کہہ دی. وہ تو ان کے لیے ہوگی نا جو ملک کو چلانے والے ہیں. مجھ جیسے غریب, میں گٹر میں گر کے مر جاؤں سر, وہ میری تو وہاں پر کوئی ہیلتھ وہ نہیں ہے. وہ بالکل, ہاں تھوڑے سے پیسے مرنے پہ ضرور اینڈ پہ مجھے مل جائیں گے دیکھیے خاندان کو. دیکھیے ہم نے ابھی تک عورت کو ورکر, دیکھیے کسان عورت کو ورکر کا درجہ نہیں دیا. ہر کے گاؤں میں میرا ایمان یہ ہے کہ مور دین 90% عورتیں کسان ہیں. وہ بھیڑ بکریاں بھی پالتی ہیں, گھر بھی چلاتی ہیں, کھیتی باڑی بھی, اجرت بھی کم ملتی ہے. وہ اجرت والی بحث بہت لمبی ہو جائے گی. وہ کیا بتاؤں کہ فیصلے کون کرتا ہے اور کس طرح جا کے ان کو اجرت ملتی. ٹھیک ہے, وہ خود منڈی میں آ کے نہیں اپنی اجرت کا تقاضا کرتی, انہوں نے مرد ان کے جاتے ہیں جو اینی وے, وہ میں کپاس چننے والوں کی بات کر رہا ہوں. اسٹڈی ہے اس پہ, بہت اچھی اسٹڈی ہے, شرکت گاہ کی وہ پڑھی. تو ہم نے ابھی تک عورت کو اگر ورکر کا درجہ نہیں دیا تو پھر آپ کس کی بات کریں. وہ ایک بڑی تعداد ہے اس ملک کی, اس پنجاب کی, جس کے بغیر پنجاب ادھورا ہے. اس کے ساتھ ہم یہ اچھا مجھے سر یہ بتائیے کہ اب ہم نے حل نکالنا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو آگے آنا پڑے گا, یا پھر ہماری کورٹس کو آگے آنا پڑے گا, ہماری حکومت کو ایکشن لینا پڑے گا, یا پھر بیوروکریٹس کو تھوڑا سا ہم پہ رحم کرنا پڑے گا کہ لوکل گورنمنٹ الیکشن کروا دیں, ہونے دیں, ہمارے نمائندگان کو ہمارے گلی محلوں سے چن لیا جائے. دیکھیے 2 طرح کی بحثیں چل رہی ہیں, پھر میں چاہوں گا میں اس پہ بات کریں. 2 طرح کی بحثیں چل رہی ہیں. ایک بحث یہ چل رہی ہے کہ جو اس وقت کا لوکل گورنمنٹ کا قانون آیا ہے اس میں سکم ہے, کانسٹیٹیوشنلی کم از کم 3 میجر سکم. ٹھیک, میری پوزیشن ڈیفرنٹ ہے. میری پوزیشن یہ ہے کہ جی آپ الیکشنز کروائیں, الیکشنز ہو جائیں, لوگ جیت کے آ جائیں, ہمارے محلے دار, ہمارے نیبرز, میرے ہمسائے, جو بھی ہمسائیاں جیت کے آ جائیں. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس قانون کو زیادہ بہتر کیسے کیا جائے. ٹھیک ہے, آپ الیکشن تو کروا دیں. قانون میں ترامیم تو کسی بھی وقت آپ لوگ کر سکتے ہیں. اور یہ میں اپیل نہیں کروں گا کہ خدا کے لیے کروا دیں, یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ آئین کہہ رہا ہے. ابھی میں نے کورٹ بھی کیا ہے, کہہ رہا ہے کہ یہ تو پاکستان کو زندہ رکھنے کے لیے چاہیے تو کریں, صحیح نہیں چاہتے تو نہ کریں. ہم تو دعا کریں گے. ٹھیک ہے جی, لوکل گورنمنٹ الیکشنز کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, لوگوں کے مسائل کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کہاں کہاں پر رکاوٹیں ہیں, کس طرح سے ان کو دور کیا جا سکتا ہے, حل کیا ہے. مزید بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک کے دوران ہمیں جوائن کیا ہے جی ارشد محمود مرزا صاحب ہیں, جو کہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں بیداری NGO ہے, سیالکوٹ سے آپ کا تعلق ہے. سر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ٹاپک ہمارا وہی ہے کیونکہ یہ بھی لوکل گورنمنٹ, لوگوں کے مسائل کے حوالے سے, ایشوز کے حوالے سے, اور جو طاقت
नीचे तक नहीं पहुंच पाती, उस पर बात करते हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, आप हमारे साथ मौजूद हैं। अरशद महमूद साहब, सर एक तो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस कितना ज़्यादा ज़रूरी है, और दूसरा मैं पहले भी मेहमानों से सवाल कर रही थी कि क्यों नहीं करवाए जा रहे हैं? क्या गवर्नमेंट के पास और बहुत सारे काम हैं करने को कि इस तरफ तवज्जो ही नहीं है, या फिर नीयत में कहीं कमी है? लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस क्यों ज़रूरी हैं? जी, 3 चीज़ें। एक तो हमारे रोज़मर्रा के मसाइल जो हैं वो लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो आसानी से उनको हल कर सकते हैं। मसलन किसी की बर्थ रजिस्ट्रेशन का मसला है, डेथ रजिस्ट्रेशन का मसला है, कोई तनसीह निकाह है, कुछ 32 किस्म के फ़राइज़ हैं जो कि उसमें शामिल हैं। और अगर वहाँ पे लोगों के अपने चुने हुए नुमाइंदे हों तो लोग जो है वो सेक्रेटरीज़ के बस पे उनके बस पढ़ने के बजाय उनका सामना करने के बजाय अपने नुमाइंदों के ज़रिए से आसानी से हल करवा सकते हैं। सही। दूसरी चीज़ है म्यूनसिपल सर्विसेज की फराहमी। अगर हमारे अपने नुमाइंदे चुने हुए मौजूद हों वहाँ पे, तो वो चूँकि हमारे गली महलों से होंगे, हमारे देहात में से होंगे, हमारे शहरों में से होंगे, तो वो उनको बहुत बेहतर इदराक होगा कि हमारे यहाँ म्यूनसिपल सर्विसेज जो हैं वो कहाँ पे डेफिशिएंट हैं और कहाँ पे उनकी एफिशिएंसी जो है वो इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है, कहाँ पे सर्विसेज जो है फराहम करने की ज़रूरत है। और तीसरे बहुत सारी डेवलपमेंटल स्कीम्स होती हैं जो कि अगर लोग ख़ुद उनको आइडेंटिफिकेशन करें, ख़ुद उनको डिज़ाइन करें, ख़ुद उनको एग्जीक्यूट करें, तो एक सेंस ऑफ ओनरशिप भी होगा और लोगों के मसाइल जो हैं वो बहुत सरत के साथ बहुत जल्दी से हल होंगे। तो ये तीनों चीज़ें जो हैं इस बात का तकाजा करती हैं कि जो लोकल गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस के इलेक्शंस हैं वो फौरी तौर पे जो है वो मुनक़्क़द करवाए जाए, ताकि लोगों का दखल हो, लोग अपनी मर्ज़ी से अपने नुमाइंदों के ज़रिए से अपने मसाइल को हल करवाएं और इन मसाइल के को बिगड़ने से बचाएं। दूसरी बात जो है कि होता क्यों नहीं है, मैं समझता हूँ बड़ा सीधा सा जवाब है, पॉलिटिकल विल की कमी है। सही। वो लोग जो कि फैसला साजी का, पॉलिसी साजी का इख्तियार रखते हैं, उनके अंदर कहीं ये बात छुपी हुई है कि एक तरफ जब हमने किसी को एम्पावर करना है, किसी को इख्तियार देना है, तो कहीं से इख्तियार निकलेगा तो कहीं पे पहुंचेगा। बिल्कुल ऐसा ही। तो जिन लोगों के पास इख्तियार है वो लोग वो अपने इख्तियार छोड़ना नहीं चाहते, देना नहीं चाहते। जब वो छोड़ना नहीं चाहते तो वो बिल्कुल उन लोगों के पास नहीं पहुंचता। जब लास्ट जिस लोकल इलेक्शन की हम लास्ट ईयर की बात करते हैं 2015 में हुआ, उस वक्त भी तो नून लीग की गवर्नमेंट थी, उस वक्त ही शहबाज शरीफ साहब हमारे पंजाब के वज़ीर आला थे। अब तो वो बड़ी सीट पर हैं और आगे मरियम साहिबा उन्हीं के ख़ानदान नून लीग ही चल रही है, तो फिर अभी क्यों नहीं करवाए जा रहे? इतनी आसानी तो से हमेशा बात करती है कि हम सपोर्ट करते हैं, इतनी आसानी से वो भी नहीं करवाए थे। वो भी जो कोर्ट्स की दखल अंदाजी थी और हमारे उस वक़्त के वज़ीर बातदबीर जो हैं उन्होंने ये कहा था कि हो जाने दे इलेक्शन, इख्तियार तो हमने देने हैं ना। अच्छा। तो वो फिर जो है वो ऐसे अदारे वजूद में लाए गए जिनके पास अमलन इख्तियारात नहीं थे। और फिर जब सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा दखल दिया, जब इनको 2019 में इन्होंने डिज़ाल्व कर दिया, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से बहाल हुए, लेकिन वो बेख्तियार अदारे थे। नतीजातन मैंने जो पहले एक ही जुमले में बात कही है कि ये एक पॉलिटिकल विल का मामला है कि वो लोगों को इख्तियार देना चाहते हैं या नहीं देता है। और ये हमारी उनकी अपनी बात की भी नफ़ी है कि अगर वो जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, अगर वो आइन की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं, अगर वो समझते हैं कि थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट जो है वो वजूद में आना चाहिए, तो अगर वो सियासी बुनियादों पर, सियासी जमातों की बुनियाद पे ये इलेक्शंस हो जाने देते हैं, तो न सिर्फ लोगों के मसाइल हल होंगे, लोग बाइख्तियार होंगे, बल्कि इसका बहुत बड़ा फ़ायदा ये होगा कि उनके अपने ग्रास रूट के ऊपर जो पॉलिटिकल कैडर्स हैं वो भी मजबूत होंगे और आगे चल के वो उनकी ताकत और क़ुव्वत बनेंगे। अच्छा उम्मे लैला साहिबा, मुझे ये बताइएगा मैडम कि अभी कोई नियर फ्यूचर या फिर कोई ऐसा प्लान नज़र आ रहा है, कोई रास्ता नज़र आ रहा है कि हम इलेक्शंस की तरफ जा रहे हैं, या फिर कोई रास्ता निकाल लिया जाएगा? क्योंकि गवर्नमेंट भी कुछ डगमगाती ही सुनने में आ रहा है, कुछ है ऐसा? मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले कुछ 2-3 बातें ऐड करना चाहूँगी आपकी इजाज़त से। देखिए, ये बड़ा एक सीरियस मसला बन चुका है पाकिस्तान के अंदर लोकल गवर्नमेंट्स
کی جو حکومتیں ہیں ان کا نہ ہونا. اور اس کی وجہ ایک جو سامنے آ رہی ہے جو اس سے پہلے بھی بات ہوئی کہ جو کانسٹیٹیوشنل سپورٹ ہے لوکل گورنمنٹ کی ایز اے تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ وہ ابھی بھی موجود نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ جب تک یہ ہم اس کو پاور نہیں کروائیں گے تو یہ مسائل آتے رہیں گے. اس کے ساتھ جو دوسری بات جڑی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے اگر مینیفیسٹوز کو ہم دیکھتے ہیں تو تمام مینیفیسٹوز یہ کہتے ہیں کہ ہم لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کروائیں گے اور یہ ہوگا وہ ہوگا. لیکن کیا ہم نے کبھی سوال کیا کہ الیکشنز ہونے کے بعد جب آپ اسمبلیز میں آتے ہیں تو آپ نے پولیٹیکل جو آپ نے ایک کمٹمنٹ کی تھی اس میں لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کے حوالے سے کیا تیاری ہے کیا ہے؟ تو یہ بھی سوال آئے گا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی بات مرزا صاحب کر رہے تھے جو مین ایشو ہے اور جمہوریت کا جو حسن ہے وہ یہ ہے کہ باٹم اپ اپروچ ہوتی ہے, ٹاپ ڈاؤن نہیں ہوتی. ٹاپ ڈاؤن ہمیشہ ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے. تو جو باٹم اپ اپروچ میں جو اختیارات کی منتقلی ہے, پھر اس میں جو خود مختاری ہے اور پھر اس میں فیصلہ سازی کا جو عمل ہے اور پھر ایک سیاسی آزادی ہے, وہ ابھی تک میرا خیال ہے ہماری ایک سوچ وہ ڈیولپ نہیں ہوئی کہ ہم اپنی جو تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ ہے وہاں تک ہم پہنچ جائیں. اور اسی وجہ سے ہمیں یہ ایک پوری ایک رفٹ نظر آتی ہے ہمیں جو الیکشنز کے نہ کروانے میں. اب بات ہم کریں اگر پنجاب میں الیکشنز کی جو تیاری ہے, قانون تو ہو چکا, اس کو جس میں بھی ابھی بات ہوئی تھی کہ جو سکم ہیں وہ سامنے ہو رہے ہیں, لیکن ہمارا سول سوسائٹی کا بھی یہ خیال ہے کہ الیکشنز تو ہوں, اس کے بعد امینڈمنٹس کروا سکتے ہیں. اس کے لیے جو ای سی پی الیکشن کمیشن کی جو آف پاکستان ہے انہوں نے اپنا کام شروع کر دی ہے اور ہمیں جو اطلاعات ملی ہیں کہ انہوں نے کام اپنا کمپلیٹ بھی کر لیا وہ جو سارا انہوں نے پروسیس کرنا تھا, اور متوقع ہیں کہ دسمبر آن ورڈس الیکشنز ہوں گے, یہ جو خبریں آ رہی ہیں اس کے مطابق. اب اس کے آگے کیا ہوگا یہ ہم بھی نہیں جان سکتے, لیکن اگر ہو جائیں تو زیادہ اچھا ہے, کیونکہ اس میں جس طرح ہم نے شروع میں بات کی کہ بجٹ ایلوکیٹ ہو رہا ہے اس دفعہ, ابھی ظاہر ہے مئی جون میں بجٹ آ رہا ہے, تو لوکل گورنمنٹ کے لیے بھی ہمیں بجٹ مختص کرنا چاہیے اور اس کے لیے ساری تیاری بھی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے مرزا صاحب, ایک تو جو لوکل گورنمنٹ کے لیے بجٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اس کو تو میرا خیال کہیں نہ کہیں ہم نے دیکھا کہ وہ ایم این اے ایم پی ایس کے کھاتے میں ان کے حلقوں میں اس طرح سے جو ہے وہ ہمیں بجٹ کی سرکولیشن نظر آتی ہے. اور دوسرا سر یہ بھی بتائیے کہ 28ویں ترمیم کے بارے میں ہم سن رہے ہیں, اس میں بھی کہیں نہ کہیں خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ کوئی اسی سسٹم میں مزید ترامیم آنے والی ہیں. کیا کوئی انفارمیشن ہے, کیونکہ آپ کلوزلی ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیں, ایک جو کانسٹیٹیوشنل ڈیبیٹ ہے اس میں یہ ہے کہ دو فہرستیں ہیں جی. ایک جو ہے ایسے امور جن میں فیڈرل حکومت جو ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ لیجسلیشن کر سکتی ہے, اور دوسری جو ہے وہ کنکرنٹ افیئرس کی جو ہے لسٹ ہے, اور وہ لسٹ جو ہے اس کے اوپر اب اختیار جو ہے وہ سارے کا سارا ہے پروونشل گورنمنٹس کا, کہ وہ جو ہے وہ اپنے اس کے اوپر لیجسلیشن کر سکتی ہیں, پالیسی فارمولیشن کر سکتی ہیں. صحیح. اب اگر اور یہ جو لوکل گورنمنٹ کا ایشو ہے دس از نو ایبسلیوٹلی اے پروونشل گورنمنٹس ایشو. اب اگر ہم اس کو کھولتے ہیں تو اگین پھر بہت سارے مسائل جو ہیں وہ جنم لیں گے کہ یہ وفاق اس میں کیا کرے, صوبہ اس میں کیا کرے. تو اگر یہ صوبوں کے پاس ہے تو صوبوں کو اس کے اوپر کرنا چاہیے, لیکن کرنے کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز آنی چاہیے کہ جس طرح سے پروونشل اسمبلی کے الیکشن, نیشنل اسمبلی کے الیکشن 4 سال بعد 5 سال بعد جو ہے وہ ہو جاتے ہیں, اسی وقت اسی کے ساتھ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن جو ہیں وہ بھی ہو جائیں. تو یہ ہے. اب قوانین جو ہیں وہ موجود ہیں, جیسے 2017 کا جو ہے الیکشن رولز موجود ہیں, الیکشن ایکٹ موجود ہے, اور وہ کہتا ہے کہ 120 دن کے اندر الیکشن کروا دیں. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ نہ کوئی قانون کی مانتا ہے نہ کوئی آئین کی مانتا ہے. آئین کہتا ہے, ان کا کلاس جو ہے وہ 32 کہتا ہے, آئین کا کلاس 140 یہ کہتا ہے کہ ایسے ادارے موجود ہوں جن میں سب جو سیگمنٹس آف سوسائٹی ہیں ان کی پارٹیسپیشن موجود ہو, خواتین کی, کسانوں کی, مزدوروں کی, نوجوانوں کی, سب کی. اور جو ایسے ادارے جو وفاقی حکومت نے اختیارات ڈیوالو کر کے صوبوں کو دیے ہیں, تو صوبے جو ہیں وہ اس بات کے لیے پابند ہیں کہ وہ ایسے لوکل گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز قائم کریں جن کے پاس ایڈمنسٹریٹو بھی, پولیٹیکل بھی, فنانشیل پاورز بھی ہوں. لیکن نہ تو وہ اختیارات نیچے بھیجنے کے لیے, نیچے دینے کے لیے کوئی تیار ہے, نہ اس کے جو الیکشن رولز ہیں ان کے یا الیکشن ایکٹ ہے اس کی پابندی کرنے کے لیے تیار ہے. تو یہ بات وہیں پہ جا کے پہنچتی ہے کہ جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ دس از میٹر آف پولیٹیکل ول. اگر جذبہ یا ارادہ موجود ہو کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے تو پھر راستے نکل سکتے ہیں. لیکن اگر ہم یہ چاہیں کہ ہم نے یہ اختیارات نیچے منتقل نہیں کر رہے ہیں,
हमारे जो हमारे MNAs MPs हैं उनके पास जो सवाबदीदी फंड्स आते हैं वो लोगों के पास, लोगों के नुमाइंदों के पास पहुंच जाएंगे। ब्यूरोक्रेसी के अपने मसाइल हैं, वो उसकी वजह से वो समझते हैं कि इनके पास नहीं जाना चाहिए, तो फिर ये मसला हनूज लटका रहेगा। सही। इस वक्त जो ज़रूरी है, मैं समझता हूँ वो 28वीं तरमीम जब आती है तो देखा जाएगा कि उसमें उसका कंटेंट क्या है, लेकिन इस वक्त जो ज़रूरी है वो जो गवर्नमेंट ने प्रोविंशियल असम्बली ने एक्ट मंजूर किया 2025 का और उसको एसेंट दे दी गवर्नर पंजाब ने, उसके मुताबिक इलेक्शंस हो जाने चाहिए, बिल्कुल हो जाने चाहिए, और इसमें अब तखीर नहीं होनी चाहिए। अब जब इलेक्शंस हो जाएंगे, इतने बड़े लोग जो हैं वो इतने काउंसलर्स इलेक्ट होके आएंगे, जब वो प्रैक्टिस करेंगे अपने इख्तियारात को तो उन्हें महसूस होगा कि कौन सी चीज़ होनी चाहिए, कौन सी चीज़ नहीं है, तो दे विल रेज देयर वॉइसेस, और फिर ये सिविल सोसाइटी और दूसरे भी आवाज़ रेज करेंगे तो उसके नतीजे में बेहतरी आएगी। बिल्कुल। उम्मे लैला अजहर साहिबा, मैडम मुझे ये बताइए कि ये आखिरी सवाल है और थोड़ा सा शॉर्टली आंसर कीजिएगा क्योंकि सेगमेंट का टाइम थोड़ा सा शॉर्ट है। सिंध में हमने देखा कि वहाँ पर मेयर भी मौजूद है, वहाँ पर सिस्टम मौजूद है, ये वाला बेहतरी आ रही है वहाँ पर? आपको लग रहा है कि इसके बाद बेहतरी आई है? नज़र तो नहीं आती बेहतरी, अगर आप उसको देखें सिंध में। सिंध सिर्फ कराची नहीं, बाकी भी अजला में बिल्कुल ऐसा ही, तो वहाँ पे तो ऐसा नहीं, जिस तरह मैंने हाल हैं, बाकी तो फिर मैंने आपको शुरू में बता दिया कि जो बजटरी एलोकेशन है तीनों प्रोविंसेस की, पंजाब के अलावा हम देखें तो सिंध की जो है वो नीचे की तरफ आई है, 4.9 से 4.7 तक आई है। तो आप समझ सकते हैं कि जो बजटरी एलोकेशन हमने लोकल गवर्नमेंट को किया है सिंध में, वहाँ पे फिर उसका कितना इतलाक हो रहा है। इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो लोकल गवर्नमेंट से रिलेटेड जो काम हैं वो लोकल गवर्नमेंट को करने दिए जाएं, और जो प्रोविंशियल असेंबली में जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए हैं उनका काम पॉलिसी साजी है, उनका काम गलियां और कचरा उठाना, पानी सफाइयाँ कराना ये काम नहीं है। तो लोकल गवर्नमेंट को लोकल गवर्नमेंट का काम करने दिया जाए और जो पॉलिसी साज इदारे हैं वो पॉलिसी पर तवज्जो दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद रही। मिर्ज़ा साहब आपका बहुत शुक्रिया। ब्रेक से पहले मोहम्मद तहसीन साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि आप तीनों मेहमानों ने हमारे लिए टाइम निकाला और इस सारे सिस्टम से, इस सारी गुफ्तगू से सिर्फ एक पॉइंट जो है मुझे लगा कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि वही हुकूमत, वही हमारे नुमाइंदगान जो कि असेंबलीज़ में बैठे हुए हैं और हमें दिन रात कानून को फॉलो करने का जो है वो दर्स दे रहे हैं, पहले उनको खुद कानून को फॉलो करना होगा। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे, मज़ीद टॉपिक्स पे बात होगी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी अब महफूज नहीं है बल्कि ख़तरे में है। पहले हमने देखा कि बच्चों में HIV एड्स के केसेस बढ़ते जा रहे हैं और अब हम सुन रहे हैं कि हमारे बच्चे, छोटे बच्चे, उनके खून में सीसे की मिकदार बढ़ती जा रही है। सीसा एक ऐसी धात है जिसका इंसानी जिस्म में होना उसको बहुत सारी बीमारियों में मुब्तला कर सकता है और साथ ही साथ उसको हेल्थ के स्वेयर इशू की तरफ लेकर जा सकता है। ये होता कैसे है? ये सनती आलूदगी है, ये हमारे माहौल की ख़राबी है, ये जो बैटरीज रिसाइकलिंग करते हैं, वहाँ पर जो बच्चे पैदा होते हैं उन इलाकों में, जो वहाँ पर सांस लेते हैं तो सांस के ज़रिए बहुत बारीक छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो उनके अंदर चले जाते हैं और सीसे की मिकदार बढ़ती जाती है। पेंट्स हैं, आलूदा मसाला जात हैं और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं और अगर नहीं भी इस्तेमाल कर रहे तो उस माहौल में हम सांस ले रहे हैं जिसके ज़रिए वो हमारे अंदर जा रही है। ये वज़ारत सेहत और यूनिसेफ की एक रिपोर्ट है जो ये बता रही है कि पाकिस्तान में 40% बच्चों के खून में सीसा मौजूद है और 2000 से ज़ायद बच्चों के खून के नमूने लिए गए हैं जिससे ये रिपोर्ट सामने आई है। 12 से 36 माह के बच्चों की जो उम्र है ना, इसमें सबसे ज़्यादा ये मसाइल पाए गए हैं। 1 से 3 साल के 10 में से 4 बच्चों के खून में ये मौजूद है। अब इस सारे मामले पर क्या हो रहा है? माहौलियात की हम बात कर रहे हैं, बच्चों को बेहतरीन नशोनुमा की बात कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद इस तरह की रिपोर्ट्स आएंगी तो क्वेश्चन मार्क लगेगा। जावेद इकबाल साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद है। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। जावेद इकबाल साहब, मुझे सर ये बताइए कि कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ और अब ये नया मामला। जी शुक्रिया मैडम। देखिए, ये बड़ी अफसोसनाक खबर है। अगर ये ऑथेंटिक है तो ये बहुत अफसोसनाक खबर है कि हुकूमत की लापरवाहियों, वालदैन की भी लापरवाहियों, हुकूमत और वालदैन बराबर हैं जिन बच्चों में ये है। अब देखिए, इस सीसा जो बच्चों के खून के अंदर मिला है या रिपोर्ट हुआ है,
तो यूनिसेफ एक ऑथेंटिक अदारा है। तो देखिए इसकी कई वजूहात हैं। अगर ये ऑथेंटिक है ये रिसर्च, अब ये रिसर्च पे भी सवालिया निशान है कि रिसर्च किस बुनियाद पे की गई। सही। और इसका मरकज़ इस रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब है, तरक्की करता हुआ पंजाब, दावे करता हुआ पंजाब, इनकलाब बर्पा करने के दावे करता हुआ पंजाब इस रिपोर्ट का मरकज़ है। सही। क्या ये कोई साजिश तो नहीं पंजाब के खिलाफ कि यूनिसेफ को सिर्फ पंजाब ही नज़र आया, उसको कराची नज़र नहीं आया, उसको कई शायद दूसरे सूबे नज़र नहीं आए, लेकिन पंजाब मरकज़ है इसका। सही। पंजाब के 7 शहर इसका मरकज़ उन्होंने बताए हैं, रावलपिंडी, लाहौर। मतलब आप पंजाब के खिलाफ या देखिए मेरी बात सुनिए, HIV एड्स के केसेस सबसे ज्यादा पंजाब में, वो भी पंजाब मरकज़ है, वो भी पंजाब मरकज़ था, वो भी पंजाब मरकज़ था। यानी नेगेटिव चीज आएगी तो हम कहेंगे कि ये जी प्रोपेगेंडा हो रहा है। यूनिसेफ को क्या पड़ी है? देखिए सर मेरी अर्ज़ सुने, इस मैं अपने से नहीं कह रहा, जो रिपोर्ट्स की आप बात कर रही हैं, इस रिपोर्ट्स के मुताबिक मरकज पंजाब है एड्स के बाद। सही। एड्स का मरकज जो रिपोर्ट्स आई वो जनूबी पंजाब था, और इस मरकज में भी इस रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब मरकज है। सही। अब मैं समझता हूं कि ये फेलियर है, वालिदैन तो कसूरवार हैं ही। सही। और माएँ भी कसूरवार है। हाँ। इस रिपोर्ट में ये भी एक नीचे जाके छोटा सा एक लफ्ज़ लिखा है कि कॉस्मेटिक्स ज़्यादा यूज़ करने वाली, मेकअप ज़्यादा यूज़ करने वाली हामला ख़वातीन, सही, चिट्टा गोरा होने के लिए क्रीमें इस्तेमाल करने वाली जो माएँ हैं, जो मदर्स हैं, एक मिनट जावेद साहब, एक मिनट, उनके बच्चे जो उन्होंने जन्म दिए, जावेद साहब एक मिनट, वो भी उसमें शामिल किए हैं। एक मिनट जी फरमाए। जावेद साहब को 1 सेकंड चाहिए होता है कि किसी तरह कहीं पर भी किसी खातून पे मैं क्वेश्चन मार्क लगा। जी जी सर, ये जो कॉस्मेटिक्स बन रही है ना, ये कहां पर बन रही है, इसको कैसे रोकना है? ये 2 नंबर तरीके से बन रही है सर, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, ये इदारों की जिम्मेदारी है? मैडम देखें हुकूमत की भी जिम्मेदारी है, उनको और नहीं वो पता जो कि कौन सी चीजें अगर वो इस्तेमाल हो हुकूमत, रही हैं। अब मुझे आप बात करने देंगी तो फिर मैं भी बोलूंगा, आप भी बोलेंगी, नाजरीन जो हैं वो मुतासर होंगे, उसको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। अब मैं इस रिपोर्ट्स की बुनियाद पर बात कर, सर वो जो मेन सोर्स है जो आप मेकअप पे ले गए हैं, वो मेन सोर्स सर बर्तन है, जिस बर्तन में हम खाना पकाते हैं, जो वो बर्तन, ये लेड है, बैटरीज हैं, ये लेड है, स्टील रिलोलिंग मिल्स हैं। देखिए इसको फिर आबादियों से निकालें उसको, और ये फिर आप कहेंगी आप ये फेलियर है एनवायरमेंट जो डिपार्टमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी बना दी इन्होंने, वो एजेंसी का फेलियर है, गाड़ियां दी उनको, बाइक्स दी, वो क्या इंडस्ट्री का फेलियर है, महकमा लेबर का फेलियर है कि रहायशी आबादियों में जहां छोटे छोटे बच्चे गरीब लोग रह रहे हैं उनके इर्द गिर्द कि वो मरकज हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हुई? वो मैंने और आपने नहीं करनी। वो चीफ मिनिस्टर पंजाब के नीचे जो महकमे हैं, जो एनवायरमेंटल की एजेंसीज हैं, जो इंडस्ट्री डिपार्टमेंट है, जो लेबर डिपार्टमेंट है, क्या उनका काम सिर्फ लोगों को तंग करना, दिहाड़ियाँ लगाना फैक्ट्रियों में जाकर, यही रह गया है? अब आप ये रिपोर्ट अगर सच है तो आप पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है, जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है बच्चे, आप उनको नकारा बना रहे हैं। सही। ये रिपोर्ट बता रही है कि जिन बच्चों में ये होता है ज्यादा मकदार, उनकी जो नशोनुमा है वो रुक जाती है, उनके दिमागी मसाइल पैदा होते हैं, उनमें डेवलपमेंट जो दिमागी तौर वो कम होती है, सही। उनमें नजर का इशू होता है, उनमें दिल का इशू होता है। अब मैं लाहौर की बात करता हूँ, आप तो ये लेड की बात कर रही हैं। अब एक रिपोर्ट ये भी है कि लाहौर में इस कदर चिंची और आलूदगी उनकी वजह से पाई जा रही है कि लाहौर के जो 35% इलाके हैं वहाँ इस कदर आलूदगी है चिंची रक्षों की वजह से, फैक्ट्रियों के धुएं की वजह से, बेहंगम ट्रैफिक की शोर की वजह से, कि लोग पेशेंट जो हैं दिल के मरीज बन रहे हैं, उनके गुर्दे जो हैं दमे के सर, वो मैं उस तरफ आ रहा हूँ। Exactly. अब देखें उनके गुर्दे जो हैं वो उनको नकारा कर रहे हैं, उनके दिल को नकारा कर रहे हैं, उनके दमे, उनके सांस के अमराज तनफ़ुस में खौफनाक हद तक इजाफा हो गया। लेकिन सवाल ये है कि उस वक्त तक, जब तक हमारे यहाँ ये कल्चर बन गया है कि जब तक मीडिया शोर नहीं उठाता, रिपोर्टें नहीं आती, कबल अज़ वक्त
کوئی تدبیر اختیار نہیں کی جاتی، لوگوں میں اویئرنس کے لیے کوئی کمپین نہیں چلائی جاتی، جبکہ کمپین کے لیے اربوں روپے پنجاب حکومت نے جو ہیں وہ مختص کر رکھے ہیں۔ وہ اربوں روپے کون کھا رہا ہے؟ جب آپ فیکٹری میں کام کرنے والے کیمپین چلانے سے کیا ہوگا؟ لیبر ڈپارٹمنٹ سو رہا ہے، اسے نہیں پتا کہ جا کے چیک کرنا ہے کہ مزدوروں کو کون سا اکوپمنٹ مل رہا ہے، کون سا نہیں مل رہا۔ ہمارے انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کو نہیں پتا کہ وہاں پر اگر انڈسٹری پہلے تھی تو وہاں پر گھر نہیں بننے چاہیے تھے، اور اگر گھر پہلے تھے تو پھر وہاں پہ انڈسٹری نہیں بننی چاہیے تھی۔ جی ہمیں تیزاب کا کام ہو رہا ہے سر، وہاں پر تیزاب کا کام جی لاہور بڑا پڑا ہے، سریے کا کام ہو رہا ہے، اسٹیل کا کام ہو رہا ہے، اور آس پاس کی جو آبادیاں ہیں سر، ان کے گھر، ان کی چھتیں، ان کے لوگ بیچارے کالے ہوئے پڑے ہیں، مجبوراً رہ رہے ہیں نا وہاں۔ اگر حکومت آپ کی انہیں یہ وسائل دے، صاف شفاف ماحول دے، آلودگی سے پاک معاشرہ دے، اور گھر دے، چھت دے، پتہ نہیں وہ کہاں ہے 50 لاکھ گھر جو ان مزدوروں کو ملنے ہیں، ہر ڈسٹرکٹ میں ملنے ہیں۔ تو یہ میڈم وہ وجوہات ہیں، اس کی ذمہ دار بھی آپ کی۔ اگر یہ دیکھیں، میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ نوٹ کر لیں، ذرا دل تھام لیں جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ ہمارے ہاں کرونا آیا تو ہماری لیبارٹری اس قابل نہیں تھی کہ اس کی تشخیص کر سکیں۔ ہمارے پاس ڈینگی آیا تو ہماری لیبارٹری سرکاری اور غیر سرکاری اس قابل نہیں تھی کہ اس کی تشخیص کر سکیں۔ اب لیڈ کی تشخیص کے لیے کہ کن ماؤں سے بچوں میں ٹرانسفر ہو رہا ہے، آپ سن کے حیران رہ جائیں گی کہ پبلک سیکٹر میں، جس کو سرکاری سیکٹر کہتے ہیں، یہ صرف اور صرف ایک لیبارٹری ہے پنجاب میں جس کو PCSIR کہتے ہیں، اور وہ بھی ملکیت ہے حکومت پاکستان کی، وہ بھی اپنا رول ادا نہیں کر رہی۔ اب مائیں جو ہیں، جب یہ ہونا یہ چاہیے کہ جب یہ ڈیلیوری کیسز ہوتے ہیں، جب وہ حاملہ ہوتی ہیں، تو ان کے ایسے لیڈ کے بھی اور سیسے کے بھی، ان کے خون کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں، یہ ٹیسٹ ہو جانے چاہیے۔ لیکن ہمارے لاہور میں سوائے PCSIR کے، اور وہ بھی مہنگی ہے، ایک لیبارٹری ایسی نہیں ہے جہاں یہ ٹیسٹ ہو سکے کہ کن خواتین میں جچگی سے قبل ان کے اندر سیسا موجود ہے اور بچے میں ٹرانسفر ہو رہا ہے۔ وہ ایک بھی لیبارٹری نہیں ہے۔ پورے ملک میں 4 PCSIR ہیں جن پہ ہم ڈیپینڈ کر رہے ہیں ایسے ٹیسٹس کے لیے۔ ایک لاہور میں ہے، دوسری کراچی میں ہے، پشاور میں ہے، سوری، اور ایک ٹیسٹ ہی نہیں ہو سکتا۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جب بچے کو جنم دینے کا وقت آیا، خواتین جب 9 ماہ ڈیلیوری سے قبل وہ چیک اپ کے لیے ہر اسپتال میں جاتی ہیں، وہاں ان کے ٹیسٹ ہو جانے چاہیے تاکہ بچہ دنیا سے، اب دنیا میں بہت سائنس نے ترقی کر لی ہے ٹیکنالوجی میں، کہ ماں کے پیٹ کے اندر پتہ چل جاتا ہے کہ جناب والا اس بچے کو کون سا مرض لاحق ہے، اس میں کیلشیم اور وٹامن ڈی کی کتنی کمی ہے، لیڈ کتنا زیادہ ہے، اس میں جو سنکھیا ہے۔ اب لاہور جیسے شہر میں پانی کے اندر سنکھیا کی مقدار بڑھ رہی ہے۔ سنکھیا کہتے ہیں میٹھے زہر کو۔ یہ میٹھا زہر وہ ہوتا ہے جو آہستہ آہستہ آپ کا نظام تنفس تباہ کر دیتا ہے، آہستہ آہستہ آپ کے گردے دل تباہ کر دیتا ہے۔ اب شور اٹھے گا کہ جناب والا لاہور میں پانی کے اندر سنکھیا کی جو مقدار ہے، اس میں پچھلے 5 سال میں 50% اضافہ ہو گیا۔ اس سے بھی ایک نیا طوفان آنے والا ہے۔ اب اس سے بھی بڑا طوفان میں آپ کو بتاؤں، اس کا دوسرا رخ بھی ہے۔ جب ملٹی نیشنل کا پاکستان پہ قبضہ ہے، ملٹی نیشنل جو کمپنیاں ہیں، جب انہوں نے کوئی چیز اپنی، کوئی میڈیسن، کوئی کٹس نئی لانچ کرنی ہوتی ہے، تو پھر یہ ایسے اداروں کی بدل لیتے ہیں، رپورٹس بناتے ہیں۔ اب میں نے شروع میں کہا تھا کہ اس کی اتھینٹسٹی کیا ہے، کس بیس پر میں نے یہاں آنے سے پہلے 4 مایا ناز پروفیسر سے گفتگو کی ہے کہ یہ بھئی بلا کہاں سے آ گئی، یہ نمونہ کہاں سے اضافہ ہو گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ پہلے تو وہ یونیسیف جس نے یہ ریسرچ کی ہے، وہ اپنی رپورٹس تو یہاں کرے، پبلک کرے کہ کس بنیاد پر اس نے کی ہے، اس کی اتھینٹسٹی کیا ہے، کس لیب سے انہوں نے کروائی ہے، کیونکہ پاکستان میں تو یہ ہے ہی نہیں کسی سرکاری یا غیر سرکاری ہسپتال میں سوائے PCR کے سہولت ہی نہیں ہے۔ اب جب میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ جب کرونا آیا، ڈینگی آیا، سینکڑوں لوگ مر گئے، لیکن ہمارے پاس تشخیص کے لیے بندوبست ہی نہیں تھا۔ امداد کے منتظر رہے، امداد کے ہم انتظار کرتے ہیں، ہماری حکومتیں انتظار کرتی ہیں کہ بندے مرنا شروع ہو جائیں، ان کی دکانداری چمک جائے،
कबल अज़ वक्त हम कोई बंदोबस्त नहीं करते सही। कि ये भी चीज़ आने वाली है, ये बला आने वाली है, ये कैत आने वाला है, ये चीज़ें आने वाली है, हम इसका बंदोबस्त कर लें। जावेद साहब, अब आने वाली बलाओं को तो हम तब रोकेंगे ना जब जो मौजूदा बलाएं हैं उनको हम किसी तरफ लगा लें। हम तो उसमें उलझे हुए हैं और नई बलाएं आती जा रही हैं, जी क्या ऐसे ही करें? है, हम उससे निकले ही नहीं। हाँ। 78 साल हो गया पाकिस्तान को बने हुए, हम इन बलाओं से 3-4 किस्म की बलाएं हैं और उनसे ही हमें निजात नहीं मिल सकी कौम को सही। कि इस मुल्क को किस तरफ लेके जाना है। जब कोई बला आ जाती है, कोई आफत, देखें आफत जो है ना, इसके पर कंट्रोल नहीं है। सही। ये अल्लाह ताला की ज़ात को पता है कि क्या होना है या क्या नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने एक सोच भी दी है, दिमाग दिया है, इल्म दिया है कि अपने बच्चों को महफूज करने के लिए ऐसी माओं के टेस्ट होने चाहिए दौरान डिलीवरी, यानी कि डिलीवरी से कबल। जब वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो हम उसके आज तक कितने, उनका अल्ट्रासाउंड करा लें, उनका CBC करा लें, उनका LFT करा लें, हाँ। उनका RFT करा लें, उनका ब्लड लेवल जो है वो चेक करा लें। इसके अलावा वो माँ खुराक की कमी का शिकार है। जब एक माँ खून की कमी का शिकार होगी तो बच्चा भी खून की कमी का शिकार होकर पैदा बिल्कुल होगा। ऐसा ही है। जिसका कद नहीं बढ़ेगा, जिसके दिमागी मसाइल होंगे। तो इसी तरह ये एक लेड का जो टेस्ट है, ये भी हुकूमत को इसमें शामिल कर लेना चाहिए। जो मुतद्दी अमराज उन्होंने 6 डिक्लेयर किए हुए हैं कि उनके टेस्ट करते हैं और उसके बाद उसका इलाज करते हैं, हिफाजती टीके लाते हैं। तो इस तरह की चीज़ें भी होनी चाहिए ताकि बच्चा जो है वो पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हो। वो चूँकि पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है ये नौजवान नस्ल और बच्चे हैं। आज के बच्चे हैं, जैसे आज की बच्ची कल की माँ है, उसने पूरा सिस्टम संभालना है। हमारा आवे का हवा बिगड़ा हुआ है, हम दिहाड़ियाँ लगाते हैं और वो काम करते हैं जिससे हमारा वोट बैंक में इजाफा हो। अब चीफ मिनिस्टर साहबा को सलूट आपकी तरफ से, मेरी तरफ से नहीं। अच्छा, नहीं वो सर, ये वो है तो सही काम कि कर रही है उनको तो नोटिस नहीं लेना चाहिए कि ये जो लेड की मकदार बढ़ी है पंजाब के 7 शहरों में, बिल्कुल लेना तो चाहिए। ये रिपोर्ट आए हुए 5 रोज हो गए हैं। हमने क्या किया? सही। हमने DG ऑफिस खामोश रहा, DG एनवायरमेंटल खामोश रहा, मिनिस्टर खामोश रहे, तमाशा देख रहे हैं। जब इसकी मकदार बढ़ेगी और बच्चे गूंगे बहरे पैदा होने शुरू हो जाएंगे और वो यानी तब तक हम कुछ नहीं करेंगे जब तक के सर के ऊपर पानी नहीं चला जाएगा। जावेद इकबाल साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे देखने वालों से इजाज़त लेनी होगी, लेकिन ये वाकई ही बदकिस्मती के है कि हम तब तक कोई भी काम नहीं करते या फिर किसी भी चीज़ को संजीदगी से नहीं लेते जब तक कि वो हमारी जो है ना वो मामला बहुत ज़्यादा ना बिगड़ जाए। मुझे इजाज़त दीजिए, कल के प्रोग्राम में मिलते हैं। अल्लाह निगहबान।